अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि मेरी वीडियो से आपको बहुत फ़ायदा पहुंच रहा होगा। और आज जो मैं आपसे मुखातिब हूँ, तो आज मैं मालूमात के लिए, असातिज़ा के लिए आवाज़ उठाना चाहती हूँ। प्राइवेट इदारे जो हैं वो असातिज़ा से मेहनत तो बहुत लेते हैं, लेकिन उनकी मेहनत का मुआवज़ा नहीं मिलता। और सबसे बड़ी बात, हमारा कॉलेज लेवल जो आजकल कॉलेज का जो निज़ाम चल रहा है वो 6 महीने का होता है। और दुख की बात ये है कि बच्चों से जो फ़ीसें हैं वो पूरे साल की ली जाती हैं, और असातिज़ा को जो पेमेंट की जाती है वो सिर्फ़ 6 महीने की होती है। तो आप जानते हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा है, और ऐसे में सफ़ेद पोशी का भरम रखना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जो कॉलेज साहिबान हैं वो सैलरी पैकेज इतना कम रखते हैं कि गुजारा बहुत मुश्किल हो जाता है, और फिर कर्ज़े लेना। और फिर सबसे बड़ी बात कि जो सेकेंडरी कॉलेज है वो सिर्फ़ 6 महीने तक ऑन होता है। 6 महीने तक जो लेक्चरर्स हैं वो सैलरी ले सकते हैं, और उसके बाद टाटा बाय बाय। तो इस तरह तो बहुत मुश्किल हो जाता है लेक्चरर्स का अपना घर चलाना। अच्छा, मैंने एक और बात देखी है कि मेल के लिए जो डायरेक्टर्स हैं उनके दिलों में एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है, नरम गोशा होता है। तो वो मेल हजरात को पूरा पैकेज देते हैं, लेकिन ये वो भूल जाते हैं कि जब कोई औरत घर से बाहर निकलती है कमाने के लिए, तो वो अपनी खुशी से नहीं निकलती। कुछ मजबूरियाँ होती हैं, कुछ मसले होते हैं जिनको पूरा करने के लिए, जिनको ख़त्म करने के लिए, जिनको हल करने के लिए वो घर की चारदीवारी को छोड़ती है। औरत सिन्फ़े नाज़ुक है, वो ज़्यादा बोझ नहीं उठा सकती, लेकिन अगर वो दोहरा बोझ उठा रही है, यानी वो घर का काम भी कर रही है और शौहर के हिस्से का काम भी कर रही है, फिर तो उस सिन्फ़े नाज़ुक को ज़्यादा नवाजना चाहिए, ज़्यादा तनख्वाह उसको देनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो हमारी फ़ीमेल हैं, जो मस्तूरात हैं, उनकी तनख्वाह के मामले में डंडी मारी जाती है कि जी ये तो औरतें हैं, इन्हें क्या ज़रूरत है, इन्होंने कपड़े लेने हैं, इन्होंने जूते लेने हैं, इन्होंने मेकअप का सामान लेना है, और घर तो मर्द चलाते हैं। तो अगर आप हकीकत से काम लें तो आप देखेंगे कि घर मर्द नहीं औरत चलाती है। और जब मर्द अपनी कमाई औरत के हाथ में रखता है तो उसको इस तरीके से खर्च करती है कि मर्द पर बोझ भी ना बने और घर भी आराम से चलता रहे। तो ये थोड़ा सा एक ऐसा मौजू था जिस पर मैं एक वीडियो बनाना चाहती थी कि मेरी कॉलेज के साहिबान से दरख्वास्त है कि लिल्लाह खुदारा मस्तूरात के लिए अपना सैलरी पैकेज, अपनी तनख्वाह ज़्यादा करें, क्योंकि मेट्रो का सफ़र करना, ऑटो का सफ़र करना मस्तूरात के लिए आसान नहीं होता। हज़ार नज़रों का सामना करना होता है, हज़ार चीज़ों को देखना होता है, फिर कहीं जाकर वो कमाने के काबिल होती है। तो अगर उनकी तनख्वाह में इजाफ़ा हो, और मुझे तो समझ नहीं आती कि हमारे तालीमी मैदान में तनख्वाहें इतनी क्यों कम हैं। ये सिर्फ हमारे इलाके की बात नहीं है, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, तमाम जितने भी स्कूल्स हैं प्राइवेट स्कूल, वैसे तो उनके स्टैंडर्ड अपने जब वो सिस्टम चलाना हो उस स्कूल का, तब तो वो बड़े पैसे वाले हैं। वो जनाब चेयर्स बड़ी कुर्सियाँ बड़ी खूबसूरत हैं, मेज़ें बड़ी प्यारी हैं, क्लासरूम बड़े डेकोरेटेड हैं। लेकिन जब उस बंदे की बात आती है जो कॉलेज के निज़ाम को आगे बढ़ाता है, जो आपकी आमदनी में इजाफे का बायस बनता है, यानी मौलमात, तो उनकी तनख्वाह के मामले में डंडी मार दी जाती है। इतनी कम तनख्वाहें, यानी सोचें आप, एक 12,000, एक 10,000, ये सैलरी है, ये तनख्वाह है। इस महंगाई के दौर में आप 1,000 रुपया लें, 1,000 यूँ ख़त्म, 2 चीज़ों में ख़त्म हो जाएगा। 400 की एक है, 500 की एक है, ख़त्म। और फिर आप उनसे काम लेते हैं, ये भी कर लें, कापियाँ भी चेक कर लें, टेस्ट भी ले लें, लॉन्ग टेस्ट भी ले लें, शॉर्ट टेस्ट भी ले लें, मरूज़ी सवाल भी कर लें, तो ये भी कर लें, तो वो भी कर लें।
تو ذرا سوچنا چاہیے نا آپ کیا کر رہے ہیں. اگر اللہ نے آپ کو لوگوں کی رزق کا وسیلہ بنایا ہے تو صحیح وسیلہ بنے نا کہ لوگ آپ کی تعریف کریں, لوگ آپ کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. جب آپ کو اللہ تعالیٰ کسی کے رزق کا وسیلہ بناتا ہے تو سمجھ لیں کہ آپ کو ایک بہت بڑی ذمہ داری دی گئی ہے, آپ کے کندھوں پر بہت بڑا بوجھ ہے اور آپ نے اللہ کے آگے جواب دہ ہونا ہے. اور ہم تو یہ سنتے آئے ہیں کہ مزدور کو اس کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مل جانی چاہیے. تو یہ کیسی مزدوری ہے کہ جس کو دیکھنے کے بعد مزدور کا پسینہ اور بھی بہنے شروع ہو جاتا ہے اور بھی وہ غم میں ڈوب جاتا ہے. تنخواہ ایسی ہو کہ جب وہ مزدور کے ہاتھ میں آئے تو وہ خوش ہو جائے کہ پورا مہینہ جو میں نے محنت کی ہے اس کا معاوضہ مجھے مل گیا ہے. اور ایک اور بات بھی ہے, ایک اور سسٹم بھی ہے کہ میں تو یہ چاہتی ہوں, میری یہ خواہش ہے کہ آپ ایڈوانس اساتذہ کو ایڈوانس میں پیش کی تنخواہ دیں تاکہ وہ اپنے جاب کے اخراجات, جیسے اب وہ کرائے کی آٹو میں آ رہے ہیں, جیسے میٹرو میں آ رہے ہیں, تو وہ تو اپنی جیب سے پیسہ لگا رہے ہیں. اللہ کے بندو, جو بندہ پیسہ کمانے نکلا ہے آپ اس سے پیسہ خرچ کروا رہے ہو. میں اکثر ایک بات کرتی ہوں, جب کالج کی طرف سے کوئی پریشر مجھ پر آتا ہے, بوجھ آتا ہے مالی, تو میں اکثر ایک بات کرتی ہوں کہ میں پیسہ کمانے آئی ہوں, میں پیسہ خرچ کرنے نہیں آئی ہوں. تو جو لوگ پیسہ کمانے آئے ہیں تو آپ ان کی اتنی مدد کریں کہ وہ کچھ پیسہ کما کے گھر لے جائیں, نہ کہ ان کی جو صحیح سیونگ ہے, بچت ہے, وہ بھی ختم ہو جائے. کئی جگہوں پر, کئی اسکولوں میں نے دیکھا ہے ریڈ پین ٹیچر خود لے رہی ہے, ٹیسٹ بنانے کے لیے پیپرز ٹیچر اپنی پیسوں سے لے رہی ہے. پھر کیا ہوتا ہے کہ بڑی بڑی بنڈل کاپیوں کے وہ چیک کرنے کے لیے گھر لے کے جا رہی ہے. تو آپ جب وہ آپ کے بزنس کو آگے بڑھا رہی ہے تو آپ اس پر اس کی مدد کیوں نہیں کر رہے؟ کئی میں نے اسکول دیکھے ہیں کہ میں نے یہ بات سنی ہے کہ وہ ٹیچرز کو کہتے ہیں آپ پین بھی نہیں خرید سکتی, آپ کاغذ بھی نہیں خرید سکتی. تو بیٹا, جب انہوں نے سب کچھ خریدنا ہے تو یہاں انہیں کمانے کا کیا فائدہ ہے؟ آپ ایک 12,000 روپے میں, ایک 13,000 روپے میں اتنی امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے ہو کہ وہ پین بھی خریدے, وہ پیپر بھی خریدے, اور پھر وہ آپ کے سارے احکامات بھی بجا لائے. تو ذرا انصاف سے کام لیں اور ذرا حقیقت پسندی سے کام لیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. آپ نے اپنے اسکول کا بوجھ بھی اساتذہ پہ ڈال دیا ہے, لیکن بعض بیچاریاں ہوتی ہیں, یہ کچھ نہ ہونے سے سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ, کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. اور کچھ بیچاری دور دراز جگہوں پہ نوکری نہیں کر سکتی تو وہ قریب کے اسکولوں میں اپنے آپ کو خوار کر رہی ہوتی ہے کہ چلو یہاں سے کچھ تو ہمیں مل جائے گا. تو اور یہ ساری بات جو میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں, اصل بات ہے, یہ ساری بات ہے احساس کی, کہ آپ ایک بندے کا احساس کریں. یہ دنیا میں جتنے بھی جھگڑے ہیں, جتنے بھی فسادات ہیں, ان کی بنیادی وجہ احساس نہ ہونا ہے. تو جب آپ کے اندر احساس ہو تو آپ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرو گے, آپ کسی کا حق نہیں مارو گے. اور میں کہتی ہوں کہ نصاب ایسا ہونا چاہیے جو بچوں کو معلومات دینے کی بجائے, جو بچوں کو انفارمیشن دینے کی بجائے ان کے اندر احساس پیدا کرے. جب یہ احساس ان کے اندر پیدا ہو گیا نا, تو پھر آپ کو کسی بھی امتحان کی ضرورت نہیں ہے. بچے ظاہر بات ہے وہ خود احساس کریں گے کہ ہم اتنا بیگ اٹھا کر, یونیفارم پہن کر تعلیم کے لیے آئے ہیں, تو تعلیم حاصل کر کے جائیں نا, کچھ نہ کچھ پڑھ کر جائیں. اور پھر ظاہر ہے جو پڑھیں گے تو وہ ہمارے معاشرے میں مفید شہری ثابت ہوں گے. بس میں کافی دنوں سے ویڈیو بنانا چاہ رہی تھی. کچھ ویڈیوز میں ایسی بنا لیتی ہوں اپنے احساسات اور جذبات لوگوں کے ساتھ بانٹنے کے لیے. تو آپ اس بات پہ حیران نہ ہوں کہ یہ کیا میں نے ویڈیو بنائی ہے, بس یہ میں نے ایسی بنا لی ہے. بس دیکھ لینا آپ اس کو, آپ کا کیا جاتا ہے, آپ کے پیسے تو نہیں لگتے نا, وقت گزر جائے گا آپ کا, مجھے دعائیں دے دینا. بس میں ایک پلیٹ فارم پر آواز اٹھانا چاہ رہی تھی کہ معلمات کی تنخواہیں جو ہیں وہ زیادہ ہونی چاہیے. اور خدا کے لیے آپ کسی بھی معلمہ سے یہ مت کہیں کہ وہ اپنی جیب سے پین خریدے, اپنی جیب سے کاغذ خریدے, اپنی جیب سے وہ آپ کے اسکول کے اخراجات اٹھائے. تو پھر جب اسے اپنی جیب سے ہی سارے اٹھانے ہیں تو پھر اس کو اتنا سفر کر کے اور اتنی خواریاں کر کے ایک 10-12 ہزار روپے کمانے کے لیے اتنی مصیبت اٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ غور کیجیے.
ضرور غور کیجیے. شکریہ.